बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम कौमी सियासत और उमूर खारजा के मैदान में जो अहम डेवलपमेंट्स रूनुमा हो रही हैं, इनका अहाता करेंगे। कौमी सियासत की बात करें तो अपोजिशन का मुमकिन ग्रैंड अलायंस, इस हवाले से खबर यह है कि जमीयत उलमा इस्लाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी शराइत कह लीजिए या तहफ़्फ़ुज़ात उससे आगाह कर दिया है। जो पार्टी के तर्जुमान शेख वकास अकरम साहब, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से अपने तहफ़्फ़ुज़ात से हमें आगाह कर दिया गया है और बानी चेयरमैन पीटीए इमरान खान साहब इस हवाले से जो फैसला करेंगे उन अहकामात पर अमल दरामद होगा। सवाल यह है कि क्या जमीयत उलमा इस्लाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक साथ अपोजिशन के अलायंस में आगे चल पाएंगे? वो हम आज की नशिस्त में उठाएंगे और वो मुमकिन शराइत और तहफ़्फ़ुज़ात है क्या, वो भी हम आज की नशिस्त में जो है वो पूछने की कोशिश करेंगे। दूसरी जानिब सेनेट का आज इजलास हुआ, जिसकी सदारत चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने की और उन्होंने जो प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए थे दो सेनेटर्स के, उस पर जुज़वी अमल दरामद हुआ। सेनेटर ऑन अब्बास बफी साहब ने प्रोडक्शन ऑर्डर पर सेनेट के इजलास में शिरकत की, जबकि सेनेटर एजाज चौधरी साहब कि प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद नहीं हुआ, जिस पर रूलिंग देते हुए चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने इसे पार्लिमान सेनेट के इस्तेकाक की अथॉरिटी को चैलेंज करने के मुतरादिफ करार देते हुए मामला सेनेट की इस्तेकाक कमेटी को भेज दिया है। सेनेट में मुस्लिम लीग नवाज के पार्लिमान लीडर सेनेटर इरफान सदीकी साहब ने कहा कि उन्हें इन दोनों सेनेटर्स के प्रोडक्शन ऑर्डर पे कोई एतराज नहीं, इस पर अमल दरामद होना चाहिए। और उन्होंने कहा कि इस मामले पर मुस्लिम लीग नवाज और सेनेट में जो हुकूमती अरकान है वो चेयरमैन सेनेट के साथ खड़े हैं। फिर आपके इल्म में है कि कल तलब किया गया था GIT की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को और जो उनकी सोशल मीडिया टीम है, 15 रहनुमाओं की तलबी हुई थी, जिसमें से 3 रहनुमा जो हैं वो पेश हुए, उनसे सोशल मीडिया हैंडलिंग के हवाले से सवालात किए गए। अब बाकी रहनुमाओं को 11 मार्च को दोबारा तलब किया गया है। तो कौमी सियासत में तो इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। उमूर खारजा के हवाले से जो प्रोग्राम के इब्तिदाई में बता, OIC के वज़रा का गैर मामूली इजलास हुआ है सऊदी अरब में, जिसमें अरब रहनुमाओं की जानिब से गाजा की तामीर नौ के लिए जो $53 अरब का मंसूबा है उसे पेश किया गया और जो फलस्तीनियों की अपने इलाके अपने मुल्क गाजा से बदरी की बात की गई थी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, उसे मुस्तरद किया गया। इन तमाम फैसलों की हिमायत की गई। हमारे नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसाक डार साहब ने शिरकत की, पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और इन दोनों फैसलों की भरपूर हिमायत का आयादा किया। इसको भी हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। साथ में जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ख़त लिखा है मुज़ाकरात के हवाले से ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामेनी साहब को, मुज़ाकरात के हवाले से उस पर क्या मुमकिन पेशरफ्त हो सकती है, ये कितना बड़ा जो है वो एक तरह से ब्रेक थ्रू क्या इस हवाले से हो सकता है ईरान और अमेरिका के दरमियान, ये हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में उठाएंगे और प्रोग्राम के इब्तिदाई में एंड में हम ज़रूर जिक्र करेंगे, बल्कि खराज तहसीन पेश करेंगे। आज ख़वातीन का आलमी दिन है। तमाम ख़वातीन को प्रोग्राम सच तो के प्लेटफॉर्म से हम खराज तहसीन पेश करते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने इस सिलसिले में आज खसूसी तकरीब से खिताब किया और उन्होंने कहा कि हुकूमत का ये अज़म है कि तमाम फील्ड्स ऑफ लाइफ में ख़वातीन को मुसावियाना हकूक़ फराम किए जाएँ, उन्हें मौक़े फराम किए जाएँ। तहरीक पाकिस्तान में भी ख़वातीन का कलीदी किरदार रहा है, हमारी सियासत में भी ख़वातीन का बड़ा सरगर्म किरदार रहा भी है और इस वक्त भी मौजूद है। तो हमने सोचा कि प्रोग्राम सच के प्लेटफॉर्म से तमाम ख़वातीन को उनके आलमी दिन पे, वैसे तो तमाम दिन सबके होते हैं, खराज तहसीन हम पेश करते हैं। जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं, उनका तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें ज्वाइन किया खेलदास कोहिस्तानी साहब, आप वज़ीर मुमलिकत हैं बराए मजहबी उमूर व बैनुल मज़ाहिब हम आंगी, उनको मुबारकबाद भी पेश करेंगे। एज ए मिनिस्टर पहली दफ़ा हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया सेनेटर हमायूं मोहम्मद साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने, जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी रहनुमा, स्काइप वीडियो लिंक पे, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। आप लोगों की इजाज़त से कामरान मुर्तज़ा साहब आपसे सर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जब पिछले हमारे प्रोग्राम में आप आए थे तो आपने कहा था कि आप लोगों की कमेटी तश्कील पाई गई जिसमें आप और असद कैसर साहब मेंबर हैं और कुछ आप लोगों की जानिब से जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं या कोई शिकायत हैं वो PTI को बज़रिए असद कैसर पहुंचा दिए गए हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा, अब इसकी तस्दीक भी हो गई है, मामला आगे कैसे बढ़ेगा? और जो एतराज़ात मीडिया में आए हैं आपसे मुतल्लिक, आपको कोट करते हुए आप वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर साहब और इलेक्शन ऑडिट का मुतालबा कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में, ऐसे ही है कामरान साहब? जो इतराज़ात हैं या जो रिजर्वेशंस हैं उसको अभी तक दोनों पार्टीज़ ने डिस्क्लोज नहीं किया, तो मैं भी पाबंद हूँ कि उसको जो है वो फिल वक्त मीडिया में शेयर ना करूँ। जो चीज़ें शेयर हो गई हैं वो हो गई हैं, या जो स्पेकुलेशंस हैं वो
اپنے طور پہ جو ہے نا میڈیا نے وہ کر لی ہیں، مگر ابھی تک ہم دونوں پارٹیاں جو ہے وہ محتاط ہیں. مولانا صاحب کل تشریف لے آئیں گے اور دین جو ہے نا پھر کمانڈ ان کے پاس واپس آ جائے گی، تو میرا خیال ہے کہ بہتر ہے کہ ہم کل تک انتظار کریں اس معاملے کا. ٹھیک ہے. وہ تو سر آپ نے کہا، تو سر یہ جو میڈیا میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے، کیونکہ علی امین خان گنڈاپور صاحب کے کنڈکٹ کے حوالے سے، چونکہ ڈیرہ اسماعیل خان کی سیاست بھی ہے، اس حوالے سے یہ بات بہت زیادہ سامنے آتی ہے. اور آپ نے ہمارے پروگرام میں کہا تھا کہ آپ کو خیبر پختونخوا میں جو 20 نشستیں ہیں اس حوالے سے اعتراضات ہیں، کیونکہ آپ کے مطابق اس میں آپ لوگ ووٹ تو پڑے لیکن نمبر 2 آئے ہیں. 20 سے زیادہ پہ اعتراضات ہیں، مگر اس پہ صرف بات اتنی سی میں نے کی تھی آپ کے پروگرام میں کہ 20 نشستیں ایسی ہیں جہاں میں فرق جو ہے 2000 سے کم کا ہے. اس میں سے 10 نشستیں ایسی ہیں جس میں فرق 1000 سے کم کا، اور اس میں جو ہے نا وہ اتفاق دیکھیے کہ ہم سب میں ہارتے ہیں، جیتے کسی میں نہیں ہیں. تو یہ بات میں نے کی تھی اور ابھی اس بات پہ اب بھی قائم ہوں، اس بات کو کر رہا ہوں. مگر ریزرویشنز جو ہے نا وہ ڈیفرنٹ وے میں ہیں، مختلف طریقے ہیں. اس میں ممکن ہے کہ یہ بات بھی شامل ہو کہ یہ جو ہمارے درمیان ایک کنٹرڈکشن آتی ہے الیکشن کی دھاندلی کے حوالے سے، کہ الیکشن دھاندلی تو ہوئی ہے پورے ملک میں، مگر خیبر پختونخوا میں پھر وہ معاملہ رک جاتا ہے. تو ممکن ہے کہ یہ ایک بات اس میں شامل ہو، مگر اس کے انلیس کے پارٹیاں اس کو آفیشلی اناؤنس کریں اور کہیں کہ جی ہاں یہ ریزرویشنز ہے، اس وقت تک کچھ بھی کہنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہے. کانٹرڈکشنز کا سے اپنے بات کی. سینٹر ہمائی مومن صاحب، تضادات کی جو بات کی جا رہی ہے، ظاہر بات ہے سیاسی جماعتوں کا بیگج بھی ہوتا ہے. آپ لوگوں کی دونوں سیاسی جماعتوں کا ایک بیگج رہا ہے ماضی قریب میں بھی، اب جو ہے وہ قربتیں بڑھ رہی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں میں یہ پولیٹیکل ول پائی جاتی ہے کہ ان تضادات کو، یا جو ان کے تحفظات ہیں ان کو آپ لوگ دور کر پائیں گے؟ کیونکہ انہوں نے کہا، آپ لوگوں کا بیانیہ یہی ہے کہ مبینہ دھاندلی ہوئی ہے، لیکن خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں بھرپور ووٹ پڑا ہے. کامران صاحب کی جماعت کہتے ہیں کہ اس کو بھی شامل کریں تو پھر معاملہ آگے بڑھیں گے، ورنہ یہ جو ہے وہ تضادی موقف ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاکا نعبدو و ایاکا نستعین. دیکھیں، میں کامران صاحب کے ساتھ 100% اتفاق کرتا ہوں کہ خیبر پختونخوا میں دھاندلی ہوئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں اگر کسی ایک جماعت نے سب سے زیادہ اپنی جو کیا کہہ سکتے ہیں وہ پٹیشنز دائر کی ہیں، جی، وہ پاکستان تحریک انصاف ہے. جمعیت علماء اسلام نے نہیں کی؟ نہیں. جمعیت علماء اسلام نے ٹوٹل جو ہے نا وہ 20 پروونشل اور 5 نیشنل ان کے اوپر انہوں نے کیا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ فافن کے رپورٹ کے مطابق. خیبر پختونخوا کے خیبر پختونخوا میں انہوں نے 5 کیے ہیں قومی پہ، قوم نے 5 کیے ہیں پروونشل میں. اچھا، 5 پروونشل میں، ان میں سے 4 میں یہ 3rd آئے ہیں اور 1 میں یہ 2nd آئے ہوئے ہیں، جمعیت علماء اسلام. جمعیت علماء اسلام. اچھا، سندھ میں انہوں نے 9 حلقوں پہ کیے، بلوچستان میں انہوں نے 6 حلقوں پہ کیے. تو پھر ٹوٹل 20 ہو گئے. یہ ٹوٹل 20 ہو گئے. ٹھیک ہے. یہ 20 سیٹوں پہ انہوں نے اعتراض کیا کہ یہ سیٹیں ہماری ہونی چاہیے تھی. اچھا، ان میں سے میں بتا رہا ہوں، ان میں سے کے پی کے لحاظ سے 5 میں سے صرف 1 کے اندر یہ 2nd ہے، باقی 4 کے اندر یہ 3rd ہے یا 4th ہے. یس، میں نہیں کہہ رہا، یہ فافن کہہ رہا ہے. کیا دھاندلی ہوئی ہے؟ ڈیفینیٹلی ہوئی ہوگی. تو پھر آپ کے فیور میں ہوئی ہوگی؟ نہیں، ضروری نہیں ہے. کیونکہ ان میں سے وہ سیٹیں بھی ہیں، ان میں سے ان کی وہ سیٹیں بھی ہیں جن میں پاکستان تحریک انصاف والا جیتا نہیں ہے، کوئی اور جیتا ہے. اس طرح بھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر 1 2 سیٹیں 3 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف والا 2nd آیا اور یہ اس میں 1st آئے ہیں، جس میں پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہوا ہے کہ یار یہ ہماری سیٹ ہونی چاہیے تھی. ٹھیک ہے. میں آپ کو صرف وہ فگرز بتا رہا ہوں جو فافن نے بتائی ہیں، میں آپ کو وہ فگر نہیں بتا رہا جو میں اپنی طرف سے بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا، اب اس کے بعد یہ یاد رکھیں کہ کے پی کی جو سب سے بڑی 2 جماعتیں وہ پاکستان تحریک انصاف اور جے یو آئی ہے. ٹھیک. میں یہ سمجھتا ہوں، میری نظر میں ان کے ریزرویشنز ہوں گے، ضرور ہوں گے، ہمارے ریزرویشنز ہوں گے، ضرور ہوں گے. لیکن اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے ان باہمی ریزرویشن سے باہر نکل کے جو بڑی گیم ہے اس کی طرف دیکھیں، یہ جو بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا مسئلہ ہے، اس میں دیکھیں تو اگر کسی ایک پولیٹیکل جماعت کے ساتھ، اور یہ یاد رکھیں ان کے ریزرویشنز ہیں لیکن انہوں نے آج تک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ایز سچ چل کے نہیں گئے. یہ پاکستان تحریک انصاف اور ان کا آپس میں کبھی کوئی
कोऑर्डिनेशन नहीं हाँ, हुई। मुतहारब जमात है ना, एक दूसरे की मुखालिफ जमात नहीं, है। मुखालिफ तो हम हर एक दूसरे की मुखालिफ होती है नहीं, ना। आप लोगों की तरह ये वो- पीएमएलएन के भी मुखालिफ है। देखिए, अगर पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी आपस में मिल सकती है ठीक है। तो दुनिया की कोई जमात भी आपस में मिल सकती है। तो आप लोग इनसे ज्यादा एक दूसरे के खिलाफ नफरत कभी इन्होंने किसी तो दो चार्टर ऑफ पॉलिटिकल डेमोक्रेसी किया है ना। उसके बाद की बात है, ये जो नहीं, उसके पेड़ बाद में तो चल पेड़ रहे हैं। फाड़ के घसीटना और लाड़काना की सड़कों पे, कराची की सड़कों पे, लाहौर की सड़कों पे, ये उसके बाद की बात है। ओके। ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद थी कि इन्होंने कहा था कि हम उसके बाद एक दूसरे का पेड़ फाड़ेंगे और वगैरह वगैरह वगैरह, तो उसके बाद है। तो हम लोगों के आपस की जो प्रॉब्लम है, अगर हम उसको सॉल्व कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं, मेरे ख्याल में हो सकता है, लेकिन मैं फिर भी अगर का लफ्ज कर रहा हूं, Okay. या लेट मी रीफ्रेज इट, जब हम उसको रिजॉल्व कर लेंगे, अगर नेगेटिव होता है, जब जो होता है ना व्हेन और ठीक है, इफ, okay. तो व्हेन का मतलब यह है कि ये हो सकता है। तो जब हम कर लेंगे, मैं ये समझता हूं कि केपी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जेयूआई के अलावा तीसरी जमात नहीं होगी। एएनपी, पीएमएल, खत्म, पीपल्स पार्टी, फिनिश। ये तो वैसे भी खत्म हो गए ना, बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे अच्छा, और उनको फायदा बहुत होगा। नंबर 2, जेयूआई को फायदा जो सबसे बड़ा होगा वो ये होगा कि ये बलूचिस्तान में ये लोग अपना सीएम ला सकेंगे। अच्छा, मतलब पूरी प्लानिंग आपने की हुई है। मैं मेरी नजर है, ये मेरी नजर है, ये ठीक है। पार्टी की नजर नहीं है, ना जेयूआई की नजर है, ना पीपल या पीटीआई, ये मेरी अपनी है। आपका नंबर analysis। 3, सिंध में मिल के और जीडीए के साथ मिल के हम लोग एक बहुत बड़ा डेंट डाल सकते हैं और उधर भी इनकी कुछ सीटें आ जाएंगी। ठीक और सबसे बड़ी बात ये पंजाब में भी कुछ सीटें ले सकते हैं। ठीक है। अब ये जो आपने एनालिसिस किया, खेलदास कोस्तानी साहब का बेसिकली ताल्लुक तो सिंध से है, तो उन्होंने सिंध की भी बात की खेलदास साहब, और ये तो आपके लिए बड़े खतरे की घंटी है। आपके बराबर में सेटर साहब बैठे हैं और कह रहे हैं कि अगर हम मिल गए, कामरान मुर्तजा साहब, जब अगर, हाँ पहले अगर कहा था जब ये मिल गए तो तब आप क्या करेंगे? सवाल ये पहली बात ये है कि जो इनका लीडर है वो किसी से नहीं मिलेगा। उनकी सियासत हमेशा तनाव की, नफरत की सियासत रही है, झूठ की, इल्ज़ाम की सियासत रही है। नहीं, अब तो बातचीत हो रही है ना। मैं आपको बताऊं, ये जो कह रहे हैं ना हमारे मुखालफिन, ये इन्होंने अगर पाकिस्तान में अगर हमारा सियासी ये मुखालफ समझे, हम इनको सियासी मुखालफ हैं, जी जी, मगर इन्होंने दुश्मनियों के हद तक सियासत की है। ये दुश्मन समझते हैं। ये मौलाना फजल रहमान साहब जैसे ज़ीरक सियासतदान के लिए आज भी इनके वज़ीर आला का मौक़िफ़ या उसका रवैया वही है जो पहले माजी में इसके लीडर का उसके लिए था। हाँ, आज वो अगर अकेला हो चुका है तो उसको मौलाना साहब की ज़रूरत ज़रूर है। वो चाहते हैं कि वो उससे उसकी मैं सपोर्ट लूँ, मगर कल भी वो रवैया वो होगा। ये दुश्मनियाँ इनकी कभी ख़त्म नहीं होनी है। जो बात तीसरी इन्होंने कही कि मैंडेट की बात, देखिए मैंडेट इन्होंने चोरी किया है केपीके में, और कौन ख़त्म होगा कौन रहेगा ये फ़ैसला आवाम को करना है। मेरे सेनेटर साहब इधर जो भी कुछ कहे, मैं इसके लिए मुझे एहतराम है, वो आवाम को फैसला करना है कि कौन सी जमात रहेगी, कौन सी ख़त्म हो जाएगी। हमारी प्रायोरिटी पाकिस्तान है, पाकिस्तान रहे, ये ना पाकिस्तान के हक में ये चाहते हैं। आपको कोई घबराहट नहीं है कि नहीं घबराहट की जमात और पीटीआई की आपस में मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर इसलिए समझता हूं कि मौलाना फजल रहमान एक ज़ीरक, उसूल पसंद और आइन पसंद और जमहूरियत पसंद रहनुमा है। उसका अगर एहतजाज जब भी हुआ है, लॉन्ग मार्च हुई है, उनको इन्होंने इनकी हुकूमत में कहा गया आप इस साइड में बैठ जाएं। आप बताएं, वो एहतजाज करके चले गए, वो अपने उस ग्राउंड को साफ करके गए। उनके वर्करों की तरबियत, उनकी जो है उसूल जो हैं, उन्होंने कभी जलाओ गिरा, ये दिन रात का फ़र्क है। ये चाहेंगे हम आके आग लगाएं, हम इस्लामाबाद को बंद करें, हमें कोई बाहर से मेहमान आए उसको वापस भेजें, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करवाएं। ये सियासत मौलाना की बिल्कुल नहीं है। मौलाना की सियासत वो है जो 26वीं आइनी तरमीम में जो उसने अपना इख्तलाफ या अपना नुक्ता नज़र रखा, उसको हुकूमत ने तस्लीम किया, और वही जमहूरियत पसंद है। तो वो इनकी सियासत में उनकी सियासत में दिन रात का फ़र्क है। मौलाना साहब को आपकी प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुलाकात भी की थी, बारह करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब जाते हैं, हमारे लीडर कायद नवाज शरीफ का उससे देरीना ताल्लुक है ना। हमारा मौलाना सियासी मुखालिफ हो सकता है, एहतराम, मोहब्बत और शफकत का ताल्लुक मौलाना से हम कभी नहीं तो खत्म ईद कर के सकते। बाद जो ग्रैंड अलायंस की बात हो रही है आप लोगों के हवाले नहीं, से, ये कोई उम्मीद नहीं है? ग्रैंड अलायंस Opposition कभी ग्रैंड अलायंस नहीं सुना। इनका ग्रैंड जो मकासद है ना, वो है जलाओ गिराओ। वो है जीडीए, आपकी सिंध की जमात है, उनके रहनुमाओं से भी मुलाकात की है? जीडीए से भले मुलाकात, जीडीए हमसे भी मुलाकात करती है, हमसे भी मुलाकात। इलेक्शन में हमारी इत्तेहादी थी, पीएमएलएन की इत्तेहादी थी, इनकी इत्तेहादी नहीं थी। वो हमारे साथ इलेक्शन लड़ा है, हमें वोट किया। शेर को मटियारी में 90,000 वोट बशीर मेमन ने लिए हैं, उसको जीडीए ने सपोर्ट किया, और जहां जीडीए थी उसको पीएमएलएन ने सपोर्ट किया है।
تو جی ڈی اے بھی تعمیر کی سیاست چاہتی ہے, وہ کبھی بھی اس طرح کی سیاست وہ نہیں کریں گے پیر صاحب وغیرہ. تو یہ جو آس لگا کے بیٹھے ہوئے کہ یہ سارے مل کے ہمیں باہر نکالیں گے, ایسا کچھ نہیں ہونے والا. کامران صاحب یہ پہلے سر بتائیے گا, یہ سینٹر ہمایوں محمد صاحب نے جو فگرز بتائی ہیں فافن کو انہوں نے کوٹ کیا, وہ کہہ رہے ہیں آپ کی تو پٹیشنز خیبر پختونخوا میں سب سے کم ہے, سندھ میں میرے خیال میں سب سے زیادہ ہیں 9 ہیں, اور سب سے کم نہیں ہے جو انہوں نے دائر کیے ان میں سے ان کی نا انہوں نے جو 20 دائر کیے ان کی بریک ڈاؤن میں نے بتائی. تو کے پی میں اس پہ جو ہے وہ میرے خیال میں آپ نے 5 دائر کی ہیں صرف جو بتا رہے ہیں. ایسا ہے کہ مجھے ایگزیکٹ فگر تو پتہ نہیں ہے, فافن کی ہے تو درست بھی ہو سکتی ہے, مگر کیا الیکشن پٹیشنز کے فائلنگ پہ ان کو اعتماد ہے, اس میں اس کو جس طرح سے پروسیڈ کرتے ہیں کیا اس پہ اعتماد ہے ان کو. ایک کیس میں جو ہے وہ ہم نے فارم 45 جو ہے وہ جعلی ثابت کر کے آئے, یہ پی پی 45 کوئٹہ 8 ہے, اور وہاں پہ ہم ثابت کر کے جب لائے سپریم کورٹ تک مینٹین ہوا, انہوں نے پھر جب دوبارہ ری پول ہوا پھر وہی ریزلٹ لا کے پھر ہمارے سامنے وہ کیا, ہم وہ دوسری دفعہ اس میں لائن میں لگ گئے. تو ایک غریب مولوی سے آپ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ وہ جا کے صوبہ خیبر پختونخوا میں اسپیشلی جہاں پہ ہمارا وہ لیگل سائڈ جو ہے نا تھوڑی سی جو ہے اس طرح سے اسٹیبلش نہیں ہے, تو وہ بیچارہ جو ہے وہ اس کو کوئی اچھے وکیل کے پاس جانا, اچھا جو ہے نا وہ کیس اس کو پریپیئر کرنا اور اس کو فالو کرنا, وہ ایک آپ کا جو ہے وہ احتجاج جو ہے وہ موجود رہتا ہے. دیکھیے پی ٹی آئی کی کتنی پٹیشنیں ہیں, ان کو انسٹرکشنز ہوگی, ان کے پاس فنڈ کا بھی ایک مناسب بندوبست ہوتا ہے, مگر ان کی کوئی پٹیشن پروسیڈ ہو رہی ہے. اچھا پھر جو پٹیشن آپ کی جتنی بھی ہوتی ہے نا, آپ کا کیس سچا ہوتا ہے 90% اسٹل جو ہے نا اس کی ڈسمسل ہوتی ہے, ریجیکشن پٹیشن کی ہوتی ہے. وجہ یہ ہے کہ عام وکیل اس کو بنا ہی نہیں پاتا, اس پٹیشن کو اس کا بنانا اتنا ٹیکنیکل ہے, اس کو جو ہے وہ بنانے کے لیے اتنا ٹائم ریکوائرڈ ہے کہ اس کی کاسٹ جو ہے افورڈ کرنا جو ہے وہ کسی کے لیے جو ہے وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے, اور 90% جو کیسز جو ہے وہ فیل ہو جاتے ہیں. ریزن یہ نہیں ہوتی کہ وہ دھاندلی نہیں ہوئی ہوتی یا کیس سچا نہیں ہوتا, ریزن اس کی ٹیکنیکل ہوتی ہے. تو اس میں اگر پٹیشن کم آئی ہوں تو بھی اس کے باوجود جو ہے آڈٹ پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہو سکتا نا. آڈٹ تو وہ پی ٹی آئی کے اپنے مطالبے پہ بھی ہوا تھا, وہ مطالبہ تھا, اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک کمیشن بھی بنا تھا, تو آڈٹ پہ کوئی پرابلم نہیں ہونا چاہیے نا. اگر ایک جنرل آڈٹ ہو, ہم ایک سرٹن پرسنٹیج مقرر کر لیں یا دونوں طرف سے پوچھ لیں بھئی آپ کو کون سی اس پہ اعتراض ہے کہ جو جے یو آئی کے پاس جو سیٹیں چلی گئی ہیں اور جس پہ وہ نہیں جیتی تھے, یہ بتا دیں گے پشاور فلانا فلانا, ہم کہیں گے ٹھیک ہے جی کرا لو اس کا آڈٹ. اسی طرح سے ہم اپنا بتا دیں گے کہ ہمارا کون کون سی سیٹوں پہ ہے, اس میں ڈی آئی خان فلانا فلانا فلانا, اور وہ بھی اس کا بھی آڈٹ کروا لو. وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو ایک سیٹ پہ آپ لوگ نمبر 2 ہے, آپ نے تو کہا تھا نا سب میں, باقیوں میں وہ کہتے ہیں 3rd یا 4th ہیں آپ لوگ. نہیں, یہ پٹیشنوں کے حوالے سے کہہ رہے ہیں, وہ آپ ادروائز جو ہے نا پورا ریزلٹ نکال کے دیکھیے. یہ ان میں کہہ رہے ہیں کہ جو 5 پٹیشنیں فائل ہوئی ہیں اس میں 3rd اور 4th ہے. وہ 3rd اور 4th کا جو ہے نا وہ یہ جس کا میں پی پی 45 کا جو میں اب حوالہ دے رہا ہوں, پہلے ہم 2nd پہ ہم کو وہ کیا جب وہ جیل سازی ثابت ہو گئی. اب اس دفعہ جو ہے نا اس میں ڈرامہ کیا انہوں نے, آر او نے اور ڈی آر او نے, انہوں نے ہم کو 3rd نمبر پہ ڈال دیا. تو اب وہ ڈرامہ کرنے والوں پہ جو ہے نا, جب وہ ڈرامہ کرنے والے جو اتنا بڑا ڈرامہ کرتے ہیں کہ آپ اس کو بلیو نہیں کر سکتے. اس حد تک ڈرامہ چل رہا ہے کہ جب وہ اس کو شناختی کارڈ نمبر اس میں مینشن کرنا ہوتا ہے فارم 45 میں, جو فارم 45 کی شناختی کارڈ نمبر ہم کو جو فارم 45 پرووائڈ کیا, اس میں 1-1-2-2 ڈیجٹ جو ہے نا وہ انہوں نے مس کر دی جان بوجھ کے. اب جب ہم کہتے ہیں کہ یہ فارم 45 ملے, وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو نمبر اس کے ساتھ میچ نہیں کرتا, اور جو دوسری طرف پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے اس کا سب کچھ میچ. آپ کا نقطہ یہ کہ الیکشن آڈٹ جیسے پی ٹی آئی کے کہنے پہ 2013 کے الیکشن آڈٹ ہوا تھا 5 حلقوں کا, آپ لوگ بھی الیکشن آڈٹ کی بات کر رہے ہیں. یہ بتائے گا اگر یہ گرینڈ نیشنل الائنس اپوزیشن الائنس جیسے ڈاکٹر ہمایوں صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب یہ بنے گا, اگر نہیں جب یہ بنے گا, تو سر جب یہ بنے گا, اگر بنتا ہے, میرا سوال اگر سے ہے, اس کی لیڈرشپ کس کے پاس آئے گی؟ مولانا فضل الرحمان صاحب لیڈ کریں گے, محمود اچکزئی صاحب کریں گے, پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر صاحب کریں گے, یہ بھی نقطہ سامنے آئے گا؟ ظاہر بات ہے کسی نے لیڈ بھی تو کر رہے ہیں, تو آپ لوگ تو ڈیفرنٹ جماعتوں کا اکٹھ بنے گا نا اگر بنتا ہے تو, جی ڈی اے بھی شامل ہے اس میں. ایسا ہے کہ اگر ہم جو ہے نا اس کو ٹی وی پہ یہ ڈسکس کرنا. جی سر, یا تھوڑی سی آپ کی جو ہے نا وہ فریزنگ آ رہی. جی بات کیجئے گا. جب پرنسپلز پہ ہم اکٹھے ہو جائیں گے تو لیڈرشپ جس کے پاس بھی ہو, اجتماعی ہو یا کوئی ایک اگر کوئی سمبولک کسی کو دیا بھی جائے, تو بھی جو ہے نا وہ اس کے فیصلے جو ہے اس طرح کے اتحادوں میں ہر پارٹی کے پاس اپنے ہوتے ہیں.
ایون پارٹیز کے پاس ویٹو پاورز بھی رہتی ہے. مسئلہ صرف اتنا سا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اگر کا لفظ استعمال کرتا ہوں کہ اگر ہم اکٹھے چلیں تو اس کے بعد ہم الگ نہ ہوں اور اس کو اس انداز میں چلے کہ کوئی اس میں جگ ہنسائی نہ ہو, کوئی رسوائی کا معاملہ نہ ہو, اور ہم جو ہے اپنے مقصد کو حاصل کر پائیں. اس لیے جو ہے یہ پہلے ریزرویشنز جو ہے رکھی گئی ہیں تاکہ کوئی بعد میں جو ہے نا یہ نہ کہے کہ دیکھیے یہ تو انہوں نے کس طرح سے جو ہے 2 قدم بھی نہیں آگے بڑھ پائے. تو ہم پھر اگر چلیں گے تو پھر مناسب انداز میں اور ٹھیک طرح سے چلیں گے. احتجاج کے جی احتجاج کے طریقہ کار پہ بھی کیا آپ کی رائے ہے؟ یہ تو سڑک گرم کرنے جاتے ہیں پی ٹی آئی والے, ان کے پاس اسٹرینتھ ہے, یہ ہمیشہ اسٹریٹ ایجیٹیشن کرتے ہیں, آپ اس کے حامی ہوں گے؟ انمار ایسا ہے کہ یہ پھر وہ اگر والی بات میں اس میں کروں گا کہ اگر اتحاد بن جاتا ہے تو پھر اس پہ جو بھی پارٹیاں ہیں, اس میں فرض کر لیجئے 4 پارٹیاں ہیں, 10 پارٹیاں, 8 پارٹیاں, پھر لیڈرشپ بیٹھ کے اس کو ڈیسائیڈ کرے گی. کسی ایک پارٹی کا پھر یہ اس پہ بھی ہم کو کلیئرٹی شاید چاہیے ہوگی کہ پھر وہ اجتماعی فیصلہ ہوگا. پھر یہ نہیں ہوگا کہ کوئی ایک پارٹی کہے کہ میری اسٹرینتھ زیادہ ہے اس لیے میری بات مانی جائے, دوسری کہے کہ میری اسٹیٹ پاور زیادہ ہے اس لیے میری بات مانی جائے. اس کا بھی کوئی میکینزم بنانا ہوگا, کوئی ڈھانچہ بنانا ہوگا, کوئی نظم بنانا ہوگا. جب تک نظم نہیں بنے اور کوئی اس طرح کا نظم نہ بنے جس میں سارے لوگ مطمئن ہوں, ساری پارٹیاں مطمئن ہوں, اس وقت تک جو ہے وہ اس اتحاد کی فارمیشن جو ہے تھوڑی سی مشکل ہو جائے گی. سر جو آپ لوگ تو انڈیویجول فیصلوں کے عادی ہیں اور خان صاحب کے پاس ویٹو پاور ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں پھر اجتماعی فیصلے ہوں گے, اجتماعی طور پہ چلنا ہوگا اور سب کو کانفیڈنس میں لینے کے چلنا پڑے گا. 26ویں ترمیم کے وقت بھی بڑے آپ لوگوں کے مذاکرات ہوئے, پھر آپ لوگوں نے علیحدہ راہ اختیار کی, مولانا صاحب کی علیحدہ راہ ہوئی اور اس پہ کچھ آپ لوگوں کو مس گیونگس بھی تھی. دیکھیں اس طرح ہے, ابھی کامران صاحب جو باتیں کر رہے تھے نا وہ اس میں کیا چیز ہے, دیکھیں انہوں نے بیسیکلی ہر وہ چیز بتائی ہے جو ایک نارمل چیز ہے. جب آپ جب سب سے پہلے تو میرا آپ کی بات پہ یہ اعتراض ہے, آپ نے کہا کہ یہ ان کی عادت ہے, یہ ہمیشہ وہ سڑک گرم کرنے والی سیاست کرتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں نا, آپ مجھے بات بتائیں نا, 2022 سے پہلے 25 مئی 2022 سے پہلے مجھے کوئی ایک واقعہ بتا دے جب سے پاکستان تحریک انصاف 1996 نہیں وہ مسکرانے کے میری بات سنیں لانگ مارچ ان لوگوں کے ہمارے ٹائم پہ ہمارے 3.5 سال میں 4 دفعہ لانگ مارچ ہوئی ہیں. دھرنا 126 ایک منٹ ہے نا, دیکھیں دھرنا دینا یا وہ کرنا کچھ نہیں ہوا, کوئی چیز نہیں ہوا تھا, کچھ بھی نہیں ہوا تھا جب تک ایک منٹ ہے جائے اس میں جو زیادہ تر وہ چیز تھی. دیکھیں جب بھی پولیس آ کے آنسو گیس مارے گی, جب بھی پولیس آ کے انٹروین کرے گی, وہاں پہ ہمیشہ ریاکشن آتا ہے. یہ نارمل ایک کراؤڈ کا ہوتا ہے. آپ سن لینا میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, ہمارے جلسے کب سے کب تک نہیں ہوا, سب سے بڑے جلسوں میں سے ہمارے ہوتے تھے. میں یہ نہیں کہتا ہوں سب سے بڑا ہمارا جلسہ ہوتا تھا, لیکن بڑے جلسوں میں پاکستان تحریک انصاف کے جلسے ہمیشہ شامل ہوئے, لیکن اس میں کبھی ایسی چیز نہیں ہے. لیکن ہاں جب آپ ان کو جا کے ڈسرپٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو ریاکشن آئے گا. ایک چیز تو اس کی میں تھوڑی سی مذمت کرتا ہوں آپ کو. سر آپ نے 126 سے میں اپنا پوائنٹ آف دے رہا ہوں نا, میں اپنا پوائنٹ آف دیکھیں نا, you need to learn to respect my point of view even if you don't agree with that. ٹھیک ہے, اب دوسری چیز آ جاتی ہے. ہمارے کہہ رہے تھے کہ کھیلداس صاحب کہہ رہے تھے کہ جی مولانا صاحب بڑے زیرک سیاستدان. ٹھیک ہے, وہ زیرک سیاستدان کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ زیرک سیاستدان یہ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے میری کمر میں چھرا گھونپا ہے. وہ ان کے ساتھ اس لیے نہیں جا رہا کہ ان لوگوں نے ان کو کچھ کہہ کے ان سے فائدہ اٹھا کے ان کو یوز کر کے وہ ہٹا دیا. وہ کیوں ان کے ساتھ نہیں جا رہے, گورنمنٹ میں کیوں نہیں جا رہے ان کے ساتھ؟ اسی وجہ سے نہیں جا رہے کہ انہوں نے کہا, اور یہ پہلی بار نہیں ہے. میں ایک اور آپ کو بتاتا ہوں, آپ کہتے ہیں کہ عمران خان نے کبھی وہ نہیں کیا. عمران خان نے, پی ایم ایل این نے, جماعت اسلامی نے, ہم لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا 2008 میں کہ مشرف کے دور کے اندر ہم لوگ الیکشنز میں نہیں جائیں گے, انڈر مشرف رجیم ہم نہیں جائیں گے. ہوا کیا تھا, پیپلز پارٹی والوں نے پی ایم ایل این کو کہا کہ تم لوگ آ جاؤ, یہ لوگ اپنا وعدہ چھوڑ داڑ کے چلے گئے. ہم اپنی بات پہ قائم رہے, جماعت اسلامی بھی اپنے جب بات میں قائم رہی تھی. تو اگر دیکھیں جب یہ ہوتا ہے کہ جب ہم کسی چیز میں کہہ دیں کہ ہم یہ کریں گے, ہم پھر وہ آپ کے ساتھ چلیں گے. اچھا میں ہمیشہ جماعت جے یو آئی کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ دیکھو رسپیکٹ کرو اس اوپوننٹ کی جو آپ کے سامنے آپ کی اپوزیشن کرے, چاہے کتنا سخت کیوں نہ کرے, جتنی سخت زبان بھی استعمال کرے, سخت کیوں نہ کرے. دیکھیں جتنے سخت نہیں کرے,
डरो उस मुनाफिक दोस्त से जो आपके साथ रहा है कि आपके खिलाफ काम कर रहा हो। चल ये आप जो आपके नीचे से आप उधर उठे नहीं पीछे देते वो खींची तो ये नहीं, जो आप उनसे करो। मैं इस वजह से मेरे लिहाज से इनको ज्यादा फायदा है अगर जब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। अब रही बात तीसरी चीज के उसके वो कौन लीड कौन करेगा। देखिए लीड करना, जैसे कामरान साहब ने बिल्कुल सही बात की है, जब आप किसी बात पे इत्तेफाक कर जाते ना फिर उसकी लीडरशिप एक नुक्ता है, नहीं कोई मसला नहीं है। उसमें से चारों बड़े नाम है। मसला क्यों नहीं है आप देखिए, सुन लेना उसका सिंपल दो हल हो सकते हैं, या किसी एक बंदे पर, देखिए उसमें ये मौलाना साहब बहुत बड़ी शख्सियत है। देखिए मौलाना साहब बहुत बड़ी शख्सियत है, शायद खाकान अब्बासी बहुत बड़ी शख्सियत है, उसके अलावा अचकज़ई साहब बहुत बड़ी शख्सियत है, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बहुत बड़ी पार्टी है। इनमें से कोई भी हो सकता है। और या फिर जैसे होता है ना नाइट्स, राउंड टेबल नाइट्स होती है, उसमें कोई एक होता नहीं है, उनके कलेक्टिव डिसीजन होती है हर चीज के ऊपर। वैसे वो तो तहरीक आइन का भी आप लोगों ने एक बनाया था प्लेटफॉर्म, लेकिन जो आपके मुज़ाकरात हो रहे थे चाहे इनकी जमात से, उसमें आपने उनको शामिल नहीं किया। सुन ले एक मिनट, दो चीजें नहीं, एक मिनट। वो जो बातचीत हो रही थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एज अ पॉलिटिकल पार्टी गवर्नमेंट के साथ बात हो रही थी। वो नहीं, वो उस वक्त तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के बेसिस पे हम उनसे नहीं मिल रहे थे। नहीं, वो वी वर पार्ट ऑफ दैट, बट वो जो मुज़ाकरात थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और गवर्नमेंट के दरमियान के थे। इट वाज अ बायलैटरल, इट वाज नॉट लाइक कि हम एज अ ग्रुप वो कर रहे थे। तो उस चीज को गलत तरीके से नहीं पेश करना चाहिए ना सर जी। हमारे साहब आपसे इख्तलाफी नुक्ता नजर सामने लाते हैं, आप कहते हैं गलत तरीके से पेश करें। सर वो कह रहे हैं हमारा रिकॉर्ड इतना अच्छा है, हमने 2022 से पहले कभी सड़क पे एहतजाज नहीं किया। तो आप मुस्कुरा बैठे थे, मैंने तो सवाल कर दिया। एहतजाज किया है हमने, तोड़फोड़ नहीं की। चल मैं आपने भी उसका जिक्र किया। ये जहां हम बैठे हुए जी, ये ना मेरा इदारा है ना इनकी पार्टी का है, ये रियासती इदारा है, कौमी इदारा है, 22 करोड़ अवाम का इदारा है। एक ही जमात है जिस इस कौमी इदारे को भी नहीं बख्शा। नवाज शरीफ के बुग़्ज़ में, हुकूमत के बुग़्ज़ में यहाँ पे जाके जिस तरह हमला वो करते हैं, जो टीटीपी के जो लोग का मुंह बांध के डंडे उठा के ये काम इन्होंने किया। इससे ज़्यादा में से पार्लियामेंट पे हमला इन्होंने किया। असमत जुनेजो साहब जो थे उस पे उसको मारा। मैं कहता हूँ वो तो चलो सड़क पे खड़ा था, ड्यूटी दे रहा था। इस इदारे ने क्या कसूर किया था? ये बात देखें ना, इनकी सियासत, नफरत। सुप्रीम कोर्ट का आपका हवाला। मैं कहता हूँ वो शख्स आज आपके साथ है, जिस परवेज़ लाई ग्रुप ने वो किया था वो आपके साथ है। वो अब वो उस धुलाई मशीन से साफ हो गया आपके पास, ठीक है ना। मैं जो आपने बात की ना, शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा उसके लिए, तो शहबाज शरीफ साहब ने रिकॉर्ड का हिस्सा है जो आज वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने उस वक्त 2000 चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद वो सिंध में आए थे, मैं उधर मौजूद था। उन्होंने कहा था मैंने ये बात गलत की, ये एतराफ़ किया है। अच्छा, ये वो लीडर है। आपके लीडर आज इतराफ करे कि मौलाना फजल रहमान साहब के लिए, नवाज शरीफ साहब के लिए या महमूद खान अचकज़ई के लिए जो मैंने ये कलमात किए, ये मैंने गलत था, ये इतराफ करें, तब ये आपकी सियासत बढ़ेगी, तब हम आपको सियासतदान मानेंगे। ये आप नहीं करेंगे, ना वो इखलाकी जुर्रत इसके जमात में है ना इसके लीडर में। हमने ये किया है। हमने अगर हमारी पीपल्स पार्टी से तलक ताल्लुकात थे, मगर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो, नवाज शरीफ साहब और बाकियों ने मिलकर की। तो आप हमें नहीं कह सकते। आपकी पूरी सियासत नफरत, दुश्मनियों, जलाओ गेरा पे मुबनी है। उसका फैसला हुआ था, आपके साथ थे उस अलायंस में। नहीं, ये जो 2013 में मियां शहबाज शरीफ अपना नाम बदल रहे थे, वो हर दूसरे तीसरे दिन अपना नाम बदलते हैं कि मैंने अगर इसको घसीटा नहीं लाहौर लाड़काना, और उसमें वो कब की बात है, उसके बाद सॉरी कहा। मैं आपको बताऊं 2014-15 में तस्वीरें फेंकी थी, मैं आपको 2014 की बात कर रहा हूं। वजीर आला की हैसियत में उस पंजाब हाउस में आए, अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी पीटीवी निकाल के, उसी सहाफी ने ये जो मेरे भाई कह रहे हैं उसने सवाल किया था, उन्होंने कहा था हाँ मैंने इसका पहले एतराफ किया, ये मुझे नहीं करना चाहिए था। मैं आज इस प्रोग्राम में आपके कौमी चैनल नहीं करना चाहिए था, माफी नहीं करना चाहिए, तो माफी क्या नहीं मांगी, माफी तो हम भी आपसे नहीं मंगवा रहे ना। हम कहते हैं आपसे ये नहीं कहा। नवाज शरीफ भी चाहता है ना, नवाज शरीफ क्या कहता है 28 मई को भी नवाज शरीफ साहब ने कहा ना कि इमरान खान साहब सिर्फ ये बता दें कि जो लंदन प्लेन में उस वक्त के जजेस, उस वक्त के जनरल ने मिलके जो 2017 की मुंतखब हुकूमत को गिराया, आप एतराफ़ करें
تو آپ سے ہم معافی تو نہیں مانگ رہے, آپ آ کے ہاتھوں سے معافی مانگے. ہم کہتے ہیں آپ قوم کو بتائیں, اعتراف کریں, جیسے شاہد خاقان عباسی صاحب کا اپنے نام لیڈ کر سکتے ہیں, انہوں نے بھی کہا اعتراف ہے کریں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی پچھلی سیاست رہی ان کو اس کو بدلنا ہوگا, اس روش کو بدلنا ہوگا. اب تو شاہد خاقان I agree with it. ہم روش کو دیکھیں, بہت ساری چیزیں میں پاکستان تحریک انصاف کو اپنے آپ کو بدلنا ہوگا. I totally agree with that statement. نہیں, بٹ ٹاپ لیڈرشپ. اچھا دوسری میں اسی کی بات کر رہا ہوں. مجھے یہ بتائیں, JUIF مولانا فضل الرحمان کی جماعت, مخصوص سیٹوں پہ ان کا موقف اور ہمارا موقف ایک ہے. 26ویں آئینی ترمیم میں جب مولانا صاحب کے تحفظات دور کر کے ہم نے اتفاق پیدا کیا, ٹھیک ہے, جو ڈے ٹو ڈے ایشو ہیں ہم نے ہمیشہ رہنمائی لی ہے ان کے نقطے نظر. جو آپ بات کریں کہ مولانا صاحب ان کو یہ کہہ رہے ہیں, اور اس لیے ساتھ آ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ان کے مطابق, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کے نقطے نظر کا ہم جو احترام کرتے ہیں, اور وہ جمہوری لیڈر ہے, وہ جمہوری زبان میں بات کرتے ہیں, تلخ بات بھی کرتے ہیں, ان کے بالکل اس کا حق ہے, وہ اپنی جماعت کے لیڈر ہے, بالکل کر سکتے ہیں. اس ملک میں سب کو آزادی ہے اپنی اظہار رائے کا کرنے کا. یہ بالکل نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کی گریبان پکڑیں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو گرینڈ الائنس مولانا صاحب کے بعد بنے گا, وہ ٹانگا پارٹی تو آپ نے سنی تھی, ٹانگا الائنس یہ بننے جا رہا ہے جس میں سیاسی یتیم بھی کچھ ہوں گے, سیاسی یتیم بھی ہوں گے ان کے ساتھ جن کو یہ لیڈر بنا رہے ہیں. کون سے سیاسی یتیم؟ وہ آپ کے پہلے پارٹی میں بڑے سینئر رہنما تھے, شاید خاقان صاحب کو تو نہیں کہہ رہے آپ. آج وہ نہیں ہے لیڈر, آج وہ میرے سینئر لیڈر ہے. پہلے تو تھے نا. نہیں پہلے تھے تو ہم اس کا احترام کرتے تھے ایز اے شخصیت میں. آج بھی اس کا مجھے اس کی سیاست کا میں آج مترف ٹھیک ہے, وہ آپ کی بات میں سیاسی اس کے جو سیاسی مطلب آپ کا نقطہ ہے کہ اگر کامران مرتضیٰ صاحب کی جماعت نہیں ہے تو پھر یہ تھریٹ نہیں ہے آپ کے لیے. ہاں بالکل بالکل. یہ کامران مرتضیٰ صاحب, سر مخصوص نشستوں کی بات کی, آپ لوگوں کا موقف وہی ہے جو ہمایوں صاحب مجھے کہتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں جو پی ٹی آئی کا موقف ہے, کیونکہ آپ لوگوں کو بھی ملی تھی نا سیٹیں, ملی تھی نا جی سر؟ ملی تھی, یقیناً ملی تھی, اور اس میں تھوڑا سا جو ہے نا وہ ہم نے گنجائش چھوڑ دی تھی. اچھا, ہم اس میں دو چیزیں ہیں. ایک آپ مطلب اس میں ایک پریکٹیکل ڈیفیکلٹی دیکھیے. پریکٹیکل ڈیفیکلٹی یہ ہے کہ کچھ سیٹیں جو ہے نا اس میں ہماری ملی, ہمیں ملی ہوئی تھی. اب جو ہمیں ملی تھی, کہہ دیں کہ زید کو, بکر کو, فلاں کو ملی تھی, وہ سارے ہمارے ورکرز تھے, ٹھیک ہے. تو وہ ہم نے اس طرح سے اس کو ہم نے الیکشن کمیشن پہ چھوڑ دیا تھا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ جس طرح سے فیصلہ کرے. ہم نے خود پارٹی بننے کی الیکشن کمیشن میں درخواست نہیں دی تھی. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ خود گئے تھے, ہم اس میں سے بطور پارلیمانی پارٹی بلائے گئے تھے, اور پھر جو ٹیکنیکل باتیں تھی وہ ہم نے ان کے سامنے رکھی تھی. مگر ایک ڈیفیکلٹی جو نا, ایک کنٹرڈکشن کہہ لیں اس کو, چلیں ڈیفیکلٹی کی بات میں نہ کریں, ایک کنٹرڈکشن جو یہ تھی کہ ہم جو ہے نا وہ اپنے کارکن کو ناراض جو ہے وہ کسی قیمت پہ بھی نہیں کر سکتے تھے پی ٹی آئی کے کاسٹ پہ, کیونکہ ہماری ظاہر ہے 2-4 سیٹیں جو ملی ہوئی تھی, تو وہ اس میں جو ہے وہ تھوڑی سی کنٹرڈکشن بنتی بھی ہے. مگر سٹل جو ہے وہ ہم خود نہیں گئے, ہم نے خود جا کے کلیم نہیں. اور سر یہ بالکل میرا سیگمنٹ کلوزر, آپ نے کہا آپ اپنے ورکر کے کاز پہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ خوش نہیں کر سکتے. جنید اکبر صاحب کا بات درست ہے, ہم اگر ہماری بنیاد ہے تو ورکر ہے. اوکے سر, یہ سب نقطہ آ گیا. سر اس کا بتا دیجیے, چونکہ اب آپ لوگوں نے جو باتیں کی ہیں, جنید اکبر صاحب کا بیان میں نے کل پرسوں پڑھا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے بالواسطہ یہ بلا واسطہ طور پہ مذاکرات ہو رہے ہیں, اور وہ اگر ایک سٹیپ آگے بڑھیں گے تو ہم 2 سٹیپ آگے جائیں گے. وہ نقطہ بھی آئے گا, کیونکہ ابھی جب میں نے ان سے پوچھا کہ حکومت کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے تو سینیٹر ہمایوں صاحب کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بائیلیٹرل مذاکرات تھے, تو یہ تحریک تحفظ آئین کے پلیٹ فارم سے نہیں تھے. ہاں انوار, میرا اس پہ ہمیشہ اعتراض رہتا ہے, اور یہ جو قومی کانفرنس انہوں نے بلوائی تھی اس میں بھی جو میں نے سپیچ کی تھی اسی ریفرنس سے کی تھی, کیونکہ وہ باتیں تو باہر نکل آتی ہیں کہ کس کی کس سے بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, بھلے وہ بڑے اس پہ درجے پہ نہ ہو, کسی درمیان کے درجے میں ہو, ٹھیک ہے, مگر وہ جو ہے نا وہ اس بات کے اوپر کہ میری اس پہ ایک اعتراض یہ تھا کہ یہ نہ ہو اس بات میں کہ ہم جو ہے نا وہ ایک پارٹی دوسرے کو کندھا دے, اور وہ جو ہے جا کے اس کندھے کے زور پہ جا کے پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنا قد بڑھا کے پھر ڈیل کر. یہ لاسٹ ورڈ ہمارے صاحب انہوں نے کہا کہ یہ نو کہ وہ کہہ رہے ہیں, وہ ان پہ پوائنٹ مار رہے ہیں نہیں, آپ کے حوالے سے کندھا یوز کر کے وہ سر آپ کو دیکھیں 2 باتیں قومی کانفرنس آپ لوگوں نے کی, انہوں نے تھوڑی کی ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا, ان سے پوچھ لینا. آپ سر قومی کانفرنس کی انہوں نے منعقد کی تھی. یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں چاہتے جیسے پہلے
हमारे कंधे पे चढ़ के अपना कद बढ़ा किससे के नहीं फिर चाहते? एस्टैब्लिशमेंट, किससे ये नहीं नून चाहते? लीग की बात कर रहे हैं कि उन्होंने अपना कंधा इनके कंधे पे चढ़ के अपना कद बढ़ाया और एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलके इनको छोड़ दिया। ये एग्जैक्टली यही कह रहे क्यों हैं। और कामरान ये साहब, चाहते अब ये आप लोग- कहते सुन तो हम ले। ये नहीं चाहते कि ये दोबारा हो। किससे नहीं चाहते आप सर? कौमी कॉन्फ्रेंस में किससे मुखातिब थे आप? हुमायूं साहब जो हैं उनकी तरफ मैं दोनों के लिए कर रहा हूँ। जी, अपने आप को शामिल रखिए। मैंने यही कहा है, मैंने कहा। लेकिन एक बात सुने, एक बात है, कामरान साहब ने दो बातें कही है। कामरान साहब ने दो बातें कही है। एक उन्होंने कहा है कि जो इसमें और आप शामिल हैं उस एडवाइस में। सुन ले, उन्होंने कहा जो तजाद पाता है वो ये था कि इनका प्रिंसिपल मौकफ ये था कि ये रिजर्व सीट्स पीटीआई की हैं, उनको मिलनी चाहिए। लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन सबको दे रहा है देन वी विल अप्लाई फॉर इट। ये तजाद है नंबर 2, ठीक है? ये नंबर 2। नंबर 2 जो जी सर, वो खुद आई हैं और उसको फिर हमने वही ना, जो खुद आई है, जो उन्होंने दे दिया। लेकिन इन प्रिंसिपल ये समझते हैं कि इस पे हक पीटीआई का होना चाहिए, ये चीज है। नंबर 2 ये बात है। असल चीज ये है कि देखिए, जो आज अगर हम लोग ये कहना शुरू कर देना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जेयूआई के दरमियान में नहीं हो सकता, मैं ये समझता हूँ, मेरा ये है कि ये मौलाना साहब को सबसे ज्यादा अगर फायदा होगा। ये तीसरी दफा आप कह रहे हैं, उनको आपसे ज्यादा अपने फायदे का पता है। सर आप बताइए। देखिए, पहली बात ये कि आईन तहफ़्फ़ुज़ की तहरीक चलाएं या बात करें, अभी भी है। हाँ ठीक है। पहला सिविलियन लीडर है इमरान खान, जिसने आइन तोड़ा और सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है, असेंबली को बंद किया इन्होंने। नो कॉन्फिडेंस को जो आपने मुस्तरद कराया। ये दूसरी बात, ये आज भी चाहते हैं कि हमें एस्टेब्लिशमेंट डायरेक्ट बात करे, हमें इक्तदार पे बिठा दें, और वो भी आईनी मुतालबा नहीं है। मौलाना फजल रहमान कभी ये डिमांड नहीं करते कि मैं एस्टेब्लिशमेंट इसका मतलब है कि आज बड़ा ठीक है, दिन रात का फर्क है, और ये आज भी यही सदा लगा के बैठे हुए हैं। वो कहते हैं लुक हुज टॉकिंग। चलें, ये हमारे बाल कैफ जो हमारी गुफ्तगू, इसमें नुक्ता ये है कि कामरान मुर्तज़ा साहब और उनकी जमात की जो अहमियत है वो बहुत ज़्यादा बड़ी हुई है हुकूमत और अपोजिशन के लिए। शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब आपका, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब आपका बहुत शुक्रिया, खीलदास साहब आपका बहुत शुक्रिया। वी विश यू बेस्ट ऑफ लक, जो आपको वजारत मिली है उससे आप अच्छा काम भी परफॉर्म कीजिएगा। व्यूअर्स, से छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो जो अमूर खारजा के मैदान में अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं मशरक़ वस्ता के हवाले से, उन पर हम गुफ्तगू फोकस करेंगे। वक्फा लेते हैं, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। कहते हैं कि लोग इक़्तिदार में आकर बदल जाते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ कैसा लीडर है जो हुकूमत में आकर खुद तो नहीं बदला लेकिन पूरे मुल्क के हालात बदल डाले। मुआशी बहरान, महंगाई का तूफान, बाजार सुनसान, हर कोई पूछ रहा था कि आखिर कौन संभालेगा पाकिस्तान। फिर नए अज़्म के साथ वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस्लाहात के मुश्किल फैसले किए, दिन रात एक कर दिए, और आज ये सिर्फ एक साल नहीं, मेहनत की एक दास्तान है जिसे आने वाले जमाने देर तक दोहराएंगे। जब अपना काफिला अज़्मो यकीन से निकलेगा, जहां से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। ए वतन की मट्टी मुझे एड़ियां रगड़ने दे, मुझे यकीन है चश्मा यहीं से निकलेगा। वेलकम बैक व्यूअर्स। अमूर खारजा के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी है डॉक्टर मुनव्वर हसन साहब ने, नोटिस इंटरनेशनल रिलेशंस के एनालिस्ट हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। टू स्टार्ट विद, जो ओआईसी का गैर मामूली वज़ीर खारजा का इजलास हुआ है और गाज़ा के लिए जो अरब रहनुमाओं ने $53 अरब का मनसूबा बनाया है, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने भी, अमरीकी सदर ने भी दिया था, उसको रद्द कर दिया है। पाकिस्तान ने इसकी हमायत की। आप समझते हैं एक अच्छा मनसूबा बना है और वर्केबल है, डुएबल है? ये बिल्कुल वर्केबल भी है, डुएबल भी है। इम्पॉर्टेंट इस वक्त ये रोड मैप दिया गया है, 90 पेजेस का ब्लूप्रिंट है जो कि इजिप्ट ने दिया है। ये बुनियादी तौर पे इजिप्ट का प्रपोजल है, और आपको याद होगा कि इजिप्ट के प्रेसिडेंट साहब तशरीफ़ नहीं ले गए थे अमेरिका, चूँकि गज़ा के इलाके से गज़ा के लोगों को बेदखली की बातें चल रही थी कि वो इजिप्ट, जॉर्डन और दूसरे अरब ममालिक के अंदर उनको सेटल किया जाए। ये जो ब्लूप्रिंट है इसके 3 फेजेज़ हैं।
پہلے فیز جو ہے 6 ماہ کا فیز ہے جس کے اندر تقریباً کوئی $3 بلین اس کے اوپر لگائے جائیں گے اور اس میں جو ربلز ہے اس کو ریموو کیا جائے گا, کوریڈورز بنائے جائیں گے اور تقریباً 1.5 فلسطینیز کو وہاں پہ سیٹل کیا جائے گا. 1.5 ملین. ٹھیک ہے. اور اس میں کوئی ان کا یہ تخمینہ ہے کہ 2000 جو گھر ہیں جی ان کی تعمیر کریں گے. ایک یونٹ میں کم از کم 6 فلسطینینز ہوں گے. دوسرے فیز کے اندر جو 2 سے 3 سال کا فیز ہے اس کے اندر $20 بلین کا تخمینہ انہوں نے لگایا ہے, جس کے اندر الیکٹریسٹی کو بحال کیا جائے گا, واٹر فیسلٹی کو بحال کیا جائے گا, ٹیلی کمیونیکیشن کو بحال کیا جائے گا, 2 لاکھ مزید ہوم یونٹ کی تعمیر کیا جائے گا اور پھر 1.5 ملین مزید فلسطینیز کو وہاں پہ سیٹل ڈاؤن کیا جائے گا. اور تیسرا فیز بھی 2 سے 3 سال کا ہے جس میں $30 بلین کی انویسٹمنٹ ہوگی, جس کے اندر انڈسٹریل زون بھی ہے, پورٹس بھی ہیں, فشنگ پورٹ بھی ہے, انڈسٹریل اور کامرس پورٹ بھی رکھا ہوا ہے انہوں نے, ایئرپورٹ بھی رکھا ہوا ہے, انڈسٹریل زون بھی رکھا ہوا ہے. 3 فیزز کے اندر ہیں. اب لیکن یہ جو منصوبہ ہے یہ الٹرنیٹو منصوبے کے طور پہ دیا گیا ہے جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے دیا تھا, لیکن US اور اسرائیل اسے ریجیکٹ کر رہے ہیں. بلکہ جو اسرائیل کے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کے جو چیئرمین ہیں بسمات, انہوں نے انٹرویو دیا ہے کہ جس طرح ہم نے جارڈن کو سبسروینٹ بنایا ہوا ہے اب ہم نے سیریا کو بھی سبسروینٹ بنانا ہے, اور مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ گریجولی ہم سیریا کو کنٹرول کر لیں گے. جس طرح سے ہم رات کے کسی پہر پہ جارڈن کے کنگ کو اٹھا کے اپنے آرڈرز منوا سکتے ہیں, اسی طرح ہم سیریا کو کنٹرول کرنے کے بعد وہ وقت قریب ہے جب ہم عراق کو بھی کنٹرول کریں گے. تو اس سے آپ کو لگتا ہے کہ ایک طرف جو پیس ڈیل چل رہی ہے جہاں پہ قطر اور ایجپٹ انوالوڈ ہیں اور اس کو سکسیسفل کر رہے ہیں, اور اس سمٹ کے اندر بھی انہوں نے اس پیس ڈیل کو ایکسیپٹ کیا ہے, اس کی منظوری دی ہے, اس کو ڈیریل کر سکتا ہے اسرائیل فار دا سیک آف گریٹر اسرائیل. اوکے, یہ تو آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بیان ہے کہ یہ اس میں چیلنجز بھی ہیں, لیکن آپ نے کہا ورکیبل اور ڈیویبل منصوبہ ہے. اب جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایک ٹیلی ویژن انٹرویو کو امریکی نشریاتی ادارے کو سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ایران کے جو روحانی پیشوا ان کو خط لکھا ہے مذاکرات کے حوالے سے, اور وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. آپ اس کو کتنا سنجیدہ کوشش کراتے ہیں؟ یہ یالٹا 2 ہے. اچھا, آپ کو یاد ہوگا یالٹا 1 جو کہ ایران کے اندر ہوئی تھی, جس کے اندر ڈیلانو فرینکلن روزویلٹ تھے, اسٹالن تھے, چرچل تھے. اس دفعہ پیوٹن اور پریزیڈنٹ ٹرمپ آپس میں ملاقات کریں گے. آپ سمجھتے ہیں رشین پریزیڈنٹ اس میں بالکل آئیں گے. اور یہ جان میر شائمر کو اگر آپ سنیں نا, جو اسٹرکچرل ریئلسٹ ہیں, وہ کہتے تھے کہ امریکن فارن پالیسی کے اندر جو میجر فلا ہے نا وہ یہ ہے کہ امریکن پالیسیز نے چائنا اور رشیا کو اکٹھے کر دیا ہے. تو ہم نے جیسے کولڈ وار میں چائنا کے ساتھ کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کی تھی شٹل ڈپلومیسی کے ذریعے, جس میں پاکستان کا بڑا اہم کردار تھا 1970s میں, اور ہم نے سکسیسفلی سوویت یونین کو کنٹین کیا تھا. تو آج ہم رشیا کے ساتھ مل کے ایک ورکنگ کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کرتے ہیں, اور پھر اس طرح سے جو چائنا ہمیں پوز کر رہا ہے چیلنج, اس چائنا کے چیلنج کو ہم کام سے ٹیکل کر پائیں گے. بیکاز چائنا اس وقت 65 ٹیکنالوجیز میں 58 ٹیکنالوجیز کے اندر چائنا لیڈ کر رہا ہے. چائنا اور امریکہ کے درمیان میں GDP میں تقریباً $10 ٹریلین کا جا کے فرق کھڑا ہو گیا ہے, اور وہ فرق جلدی ختم ہو جائے گا بیکاز چائنیز گروتھ جو ہے 5 to 6% ہے پر ایئر, جبکہ امریکن گروتھ 2 to 3% ہے پر ایئر. تو ایک وہ جو گیپ ہے ختم ہو جائے گا. البتہ جو ڈیفنس گیپ ہے وہ بہت زیادہ ہے. امریکہ کا کوئی تقریباً $840 بلین کا ڈیفنس بجٹ ہے, چائنا کا لگ بھگ کوئی 400 سے 500 بلین کے قریب. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ایفرٹ ہے یہ رشین پریزیڈنٹ آپ کے انالیسس کے مطابق اور امریکی صدر مل کر ایران کو انگیج کرنا چاہتے ہیں, ایک نیا ورلڈ آرڈر دینے کی کوشش کریں گے. اور نیا جب ورلڈ آرڈر آئے گا تو دوسری دنیا میں جو ابھرتی ہوئی طاقتیں اور چیلنج جو پوز کیے جا رہے ہیں, جیسے ایران بھی اس کے اندر شامل ہے, اس کو ٹیکل کرنے میں آسانی ہوگی. اب دیکھنا یہ ہوگا, میری اپنی اسٹڈی یہ ہے کہ رشینز اور چائنیز بہت ڈیپ ان کے ریلیشن شپ ہیں, اور اس کو وہ اناؤنس نہیں کرتے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب پیوٹن صاحب تشریف لے جاتے ہیں بیجنگ میں تو ان کو ریڈ کارپیٹ ویلکم دیا جاتا ہے. اسی طرح جب چائنیز پریزیڈنٹ زی جاتے ہیں, تشریف لے جاتے ہیں رشیا کے اندر, انہیں بھی ریڈ کارپیٹ ویلکم دیا جاتا ہے. یہ بڑا مشکل ہوگا بیکاز یو آر لیونگ ان اے ملٹی پولر ورلڈ. ایران کا متوقع رسپانس ٹورڈز دی اینڈ, ایران کا جو روحانی پیشوا ان کی طرف سے تو نہ کر دیا گیا ہے, لیکن ایران کے اندر یہ سوچ موجود ہے, اور ایران نے اسپیسیفک کوآپریشن کیا ہے ماضی میں افغانستان پہ مسئلے پر, عراق کے مسئلے کے اوپر, اور اسرائیل پہ بھی اٹیک کرتے ہوئے امریکہ کو کم از کم انفارم کرتے رہے. تو اسپیسیفک کوآپریشن رہا ہے جنرل کانفلکٹ میں. ممکن ہے اگر ایران کی اکنامک سینکشنز ہٹ جائیں, ان کے ایسٹس ان کے لیے بحال کر دیے جائیں,
इंटरनेशनल पॉलिटिक्स एंड मार्केट में उनको इंटीग्रेट कर दिया जाए तो मसला हल हो जाएगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर मुनव्वर हसन साहब। आप हमेशा दरिया को कूजे में बंद कर देते हैं। आपने बड़े महारत से, कमाल महारत से व्यूअर्स, मुझे और आपको इन्होंने समझाया कि पूरे 2 इश्यूज़ क्या हैं जो हमने इनके सामने रखे। व्यूअर्स, ये आज का हमारा शो था। प्रोग्राम की इजाज़त लेने से कबल मैं ज़रूर यहाँ पर बात करना चाहूँगा डॉक्टर रिफत हुसैन साहब, क्योंकि डॉक्टर मुनव्वर हसन साहब, अल्लाह ताला इनको सेहत के साथ तवील ज़िंदगी दे। डॉक्टर रिफत हुसैन साहब अब हम में नहीं हैं, उनकी डेथ हो गई है, वफ़ात पा गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बहुत ज़बरदस्त माहिर बैन अक़वामी उमूर थे और हमारे प्रोग्राम सच तो ये में हमेशा आकर जो उमूर ख़ारजा के अहम इश्यूज़ थे उस पर अपनी मायराना राय देते थे। अल्लाह ताला गरीक रहमत करे और उनकी जो फैमिली है जिसमें तलत हुसैन साहब है, उनके भाई, उनको और उनकी डॉक्टर रिफत साहब के बेटे, उनकी फैमिली पे सब्र जो है उन्हें अता करे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, क्योंकि उनसे एक बड़ा हमारा गहरा ताल्लुक़ है और पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए बहुत मौके पर एंकरिंग भी की है डॉक्टर रिफत हुसैन साहब ने। इसलिए मैंने उनको जो है याद भी किया और एक बड़े अच्छे इंसान थे, नॉलेजेबल शख्स थे। हमें ऐसे लोगों का जो लॉस है वो यकीनन इर्रिपेयरेबल है। प्रोग्राम सच तो में नशिस्त कैसे लगी, फीडबैक दीजिएगा। मुझे सैयद अनवारुल हसन और सच तो की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। हर वक्त बर वक्त